जब अपनी कुर्सी गई, जब आइन टूटा आइन के लिए नहीं खड़ा हुआ, जब अपनी कुर्सी गई तो फैसला दे दिया। ये जाती जंग है यार। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3 में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख का घटिया तरीन किरदार फाइज ईसा इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है और वो जजेस कॉलोनी में ही रिहाइश पजीर है कि ज़ाहिर है वो कहीं और मुंह दिखाने के लायक नहीं है। क्यों वो आया, किस वारदात के ऊपर वो शख्स आया है यहाँ पे, वो आपको थोड़ा इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे कि वो किस ख्वाहिश को लेके यहाँ पे आए हैं। और दूसरा नाज़रीन, हमारा जो 3 का प्लेटफॉर्म है, इसमें हमारी कोशिश ये होती है कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर जो एक बयानिए बनाए जाते हैं, नैरेटिव बनाए जाते हैं, वन साइडेड स्टोरी बनाई जाती है, उसका हम अदर साइड ऑफ द पिक्चर भी आपके सामने रखें। आपने देखा एक शख्स जिसका नाम पाकिस्तान की मीडिया, पाकिस्तान के अखबारात में शजर ममनुआ के तौर पर समझा जाता था। कभी टिकर्स में भी उसके खिलाफ खबर नहीं चलती थी। उसकी हाउसिंग सोसाइटी के अंदर कोई हादसा हो जाता था तो उसका नाम नहीं आता था, निजी हाउसिंग सोसाइटी कहा जाता था। लेकिन अचानक ऐसा हुआ कि उस शख्स का नाम जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे आना शुरू हो गया। और पहले जब उस शख्स का नाम आता था, उसकी तारीफ़ों के पुल बांधे जाते थे कि मलिक रियाज ने इतना कारनामा कर दिया, बहरिया टाउन की ये कारनामे आ गए। अब वो मलिक रियाज जो है उसकी हम देख रहे हैं कि मनफी पहलुओं के ऊपर टीवी प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं, खबरें चलाई जा रही हैं। रियासत का बयानिया मलिक रियाज के हवाले से मुख्तलिफ हो चुका है और इसके ऊपर मलिक रियाज का रद्द-ए-अमल भी आया है। ज़ाहिर है आपने देखा भी होगा, जिन्होंने नहीं देखा हो उसके ऊपर भी हम थोड़ी सी बात करेंगे। लेकिन ये है क्या मामला, इसके ऊपर तफसील से डिस्कस करेंगे। जी ज़ुबैर साहब। देखें, एक तो मलिक रियाज का नाम आते ही बीप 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 शुरू हो जाता था। बड़े नामवर प्रोग्राम्स करते हैं, जितने भी बड़े बड़े मीडिया हाउसेस हैं उसमें मलिक रियाज का नाम नहीं चलाया जा सकता और उसके ऊपर बीपर लग जाता है। इसी तरह जो दुनिया टीवी के साथ पहले मुंसलिक थे, आजकल एक बड़ा डिजिटल इदारा चला रहे हैं, कामरान खान साहब बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उनकी ट्वीट्स उठा के देख लें, उनकी ट्वीट्स में मलिक रियाज साहब के बड़े बुलंद बांग तारीफें हुआ करती थी। अच्छा, वो डिजिटल इदारा भी मलिक साहब का है? हाँ, वो तो है ही मलिक रियाज साहब का ना, वो नुक्ता वो तो अब वैसे मलिक साहब ने बहुत से खरीदे हैं, मतलब उसमें वो जनाब ये पहला है जो शायद उन्होंने उसको ऑन कर रहे हैं, बाकी तो सभी उनके हैं। जियो जैसा बड़ा इदारा जो है वो उनका नाम नहीं ले सकता। अब इशू ये हुआ है कि अब मलिक रियाज साहब के ख़िलाफ़ कल आपने जिक्र भी किया, नैब की प्रेस रिलीज़ भी आई जिसमें दुबई की प्रॉपर्टीज़ और बाकी सारी चीज़ों का जिक्र हुआ था। अब वो जो एक दुबई वाला मामला है, जो नैब जिस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, एक तो मलिक रियाज को ब्लैक मेलिंग के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। ख़बर ये है कि गुज़िश्ता तकरीबन कुछ चंद माह पहले आसिफ जरदारी साहब जब दुबई गए थे तो उन्होंने मलिक रियाज से बड़ी गुफ्तगू भी की थी, बड़ी तवील मुलाकातें हैं। आपको पता है कि जरदारी साहब बड़ा अच्छा उनका रख रखाव है, मलिक रियाज साहब के साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक है, शरीफ ख़ानदान का भी है। और इसमें कोई आर नहीं है कि इस वक्त इमरान खान भी जो है वो भी मलिक रियाज के ख़िलाफ़, जब वो हुकूमत में भी थे तो उन्होंने भी कभी मलिक रियाज के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं की। हाँ, उसके बाद उन्होंने जब हुकूमत में आए तो उस वक्त उन्होंने कोई बात नहीं की। अब मलिक रियाज इतना ताकतवर शख्स है कि इस मुल्क में आर्मी चीफ के मुतालिक बात हो सकती है, इस मुल्क में जो है हाजिर सर्विस DGI/SI के ख़िलाफ़ भी बात हो सकती है, लेकिन मलिक रियाज का नाम जो है वो टीवी स्क्रीन के ऊपर नहीं चलता था। अब हुआ ये है कि जरदारी साहब ने पहले मनाने की उनको कोशिश की गई कि आप पहले इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो वादा माफ़ गवाह भी बन जाएँ। दूसरा जो मामला है वो ये है कि इस वक्त जो वो पूरा सिटी दुबई के अंदर बनाने जा रहे हैं, असल मुद्दा वो है। अच्छा, पहले उनको ये कोशिश की गई थी कि मलिक रियाज को मना लिया जाए और बड़ा उनको हरास भी किया गया, उनके कारोबार को भी यहाँ पे छापे पड़े बहरिया टाउन के ऑफिस में और रिकॉर्ड भी कब्जे में लिया, लेकिन वो नहीं माने। फिर उन्होंने जब दोबारा से अपना पूरा कारोबार यहाँ से शिफ्ट करके वो लेके जा रहे हैं दुबई में, तो फिर अब एक बार फिर से मलिक रियाज के ख़िलाफ़ ये सारी चीज़ें होना शुरू हो गई हैं। और असल मुद्दा ये है कि जो पाकिस्तान में जो सबसे बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है बहरिया टाउन के बाद, जिसके करता धरता जो है वो बड़े असर रसूख वाले लोग हैं और जिसका नाम DHA डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी है, इस्लामाबाद में भी एक बड़ी गंधारा हाउसिंग सोसाइटी के नाम से बनने जा रही है। अब ख़तरा ये है कि गंदारा भी DHA वालों की, सब कुछ उन्होंने दी है। अब उस हाउसिंग सोसाइटी को बड़ा ख़तरा है, क्योंकि वो जितने भी एक्सपर्ट्स यहाँ पे बैठे हुए हैं जो ऑन बोर्ड थे, जितने भी मार्केटिंग वाले लोग थे, वो मलिक रियाज साहब ने यहाँ से उठा के दुबई भेज दिए।
ہیں. اب اصل میں کاروبار جو ہے وہ جب کاروبار کی بات آ جائے کانفلکٹ آ گیا تو پھر تو مسئلہ آ جاتا ہے. اب ملک ریاض کو دوبارہ سے ان کی بازو جو ہے وہ مروڑا جا رہا ہے, اور اس بازو مروڑنے میں اب جس طرح عمران خان کے خلاف ریاستی بیانیہ بنانے کے لیے میڈیا ہاؤسز استعمال ہوئے تھے, اب ملک ریاض کا نام آپ میڈیا ہاؤسز میں دیکھیں گے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ خصوصی پروگرامز ہوں گے. دیکھیں گے کیا دیکھ رہے ہیں ہم؟ نہیں, اب شروع ہو چکے ہیں. اب آہستہ آہستہ اس میں مزید آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ جو کہ ملک ریاض کے خلاف نام نہیں لیتے تھے اب وہ بھی ملک ریاض کے خلاف بات کریں گے, ڈاکومنٹریز بنائی جائیں گی, سٹوریز بریک کریں گے, ملک ریاض کا نام لے کے جو ہے وہ سارا کچھ ہوگا. اب سوال یہ نہیں ہے کہ ملک ریاض نے جتنا بھی دھن بنایا ہے وہ, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ بڑا سفید ہے اور بڑے ایماندار لوگ ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو ملک ریاض نے کالا دھن بنایا ہے اس کالے دھن میں یہ لوگ بھی شریک ہیں. کرپشن جس طرح کہتے ہیں کہ نواز شریف کے لیے بھی ہٹانا کرپشن جو ہے ان کا مسئلہ نہیں تھا اس لیے نواز شریف کو نہیں ہٹایا, یا عمران خان بھی اس لیے ناپسند نہیں ہے کہ کرپشن مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ کچھ اور ہے. تو اس وقت ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ ریاستی بیانیے کے ساتھ مل کر ان کے حق میں وعدہ معاف گواہ نہیں بن رہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اب انہوں نے پورا جو ان کا بزنس ہے اس کو بھی دھچکا دینے کے لیے دبئی میں ساری پراپرٹیز اور سارا کاروبار جو ہے وہ شفٹ کر رہے ہیں. تو یہ اس لیے اب ملک ریاض کے خلاف ایک میڈیا ٹرائل جو ہے وہ شروع کیا جائے گا, اور یہ سارا چیزیں ہوں گی. دھندے سے بڑا کوئی دھرم نہیں. وہ ایک شاہ رخ خان کی فلمیں آپ زیادہ دیکھتے ہیں, ویسے فہیم بھائی بھی دیکھتے ہیں لیکن وہ میرے خیال سے تامل میں بھی زیادہ دیکھتے ہیں. دھندے پہ جب بات آئے تو پھر دھندے پہ تو آپ کو پتا کمپرومائز نہیں ہوتا نا, تو دھرم سے بھی زیادہ ہے وہ. لیکن یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب نے ویسے کل جو ٹویٹ کیا نا اس میں 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک وہ جو انہوں نے ذکر کیا کہ وہاں پر جو بیسیکلی کانفلکٹ آف انٹرسٹ یا کانفلکٹ ان دا بزنس جو سٹارٹ ہوا ہے وہ تو یہ ہے کہ انہوں نے جو بحریہ ٹاؤن پراپرٹیز کے نام سے دبئی میں کام شروع کیا ہے, اس میں یہاں پر جتنے بھی جو بڑے جن کے جو مارکیٹنگ کے لوگ تھے, جو آپریشن کے لوگ تھے, ان کو بڑی ہیوی ریٹائرڈ لوگ تھے, ان کو بڑے ہیوی تنخواہوں پر وہ اپنے پاس دبئی لے کر گئے. وہ تو خیر پہلے سے ہی ملک ریاض کے ہاں جو ہے نا یہ نوکریاں کرتے ہیں, سابق جتنے بھی جرنیل ہیں ریٹائرڈ بعد میں ہوتے ہیں, پہلے وہاں پہ نوکری کر رہے ہوتے ہیں. اچھا اس میں انہوں نے اپنے ٹویٹ میں کل ایک سٹارٹ جو کیا, انہوں نے کہا کہ جو مرضی کر لو میں گواہی نہیں دوں گا. ٹھیک, نمبر 1. نمبر 2 انہوں نے یہ کہا کہ اب جو میرے خلاف نیب کی جو پریس ریلیز آئی اور جس طرح سے مجھے ملائن کرنے کی کوشش کی گئی, تو میں یہ بتا دوں, واضح کر دوں کہ پچھلے 25-30 سال کا ڈیٹا میرے پاس موجود ہے, اور اس 25-30 سال کے اندر میرے پاس کیا کیا ہے وہ میں ضبط کر کے بیٹھا ہوں. مجھے اس جگہ پر نہ لے جایا جائے کہ مجھے وہ چیزیں جو ہیں وہ باہر لانی پڑے. یہ بند ٹوٹ جائے اور پھر ضبط کا بند ٹوٹ جائے, اور اگر ضبط کا بند ٹوٹ گیا تو اس میں پھر بہت لوگ جو ہے وہ آشکار. اس امام میں سارے ننگے ہیں. اچھا یہ ان کا یہ آپ کہہ رہے ہیں میڈیا پہ اینکرز وغیرہ بھی کس کے اوپر پروگرام کر رہے ہیں, تو یار ایک طرف انہوں نے جنہوں نے پلاٹ لیے ہیں ملک ریاض سے وہ بھی کریں گے, تو گھبرائے ہوئے ہیں نا. اب کیا کریں, ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, نہ خدا ہی ملا نہ بہت سارے لوگوں کی تو ماہانہ جو تنخواہ ہے وہ ادھر سے آتی ہے. وہ نہیں تو میاں صاحب کے گھر جاتی عمروں میں ان کی دیوی 2-3 گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں. جی بلاول ہاؤس جو لاہور والا ہے وہ جو پورا قلعہ بنایا ہے, جی بلاول گفٹ کیا گیا, وہ گفٹ کیا گیا. اچھا یہ القادر والا گفٹ نظر آتا ہے ان کو, وہ کسی کو وہ والا گفٹ نظر نہیں آتا, اس پہ کوئی کیس نہیں بنتا. بس اصل مسئلہ ہے نا مسئلہ گفٹوں کا نہیں, مسئلہ گفٹ نہیں ہے. وہ گڈی گفٹ ہو گئی, اوکے انکل ریاض نے دے دی. وہ جڑا محل نما قلعہ نما گھر دیتا کوئی نہیں, انکل ملک ریاض نے دے دیا. وہ ایک یونیورسٹی بنا لیے تے او دے اتے طوفان ہے, حالانکہ وہ ثابت کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اسی اس طرح لئیے. نہیں دیکھیں اس میں تو ایک اور مسئلہ ہے نا, جہاں پر عمران خان شوکت خانم اور نمل یونیورسٹی بنا سکتے ہیں وہاں پہ یہ یونیورسٹی بنانا اور اس کے لیے زمین خریدنا کون سی بڑی بات ہے. لیکن وہ جو ہیرے کی انگوٹھیاں, وہ جو ہیرے اور وہ ساری چیزیں, یہ عمران خان اور ان کی فیملی کہہ لیں یا ان کے عمران خان کا اپنے اوپر کیریئر کے اوپر, پولیٹیکل کیریئر کے اوپر یہ داغ رہے گا. اچھا میں آپ کو بتاؤں, یہ داغ رہے گا, یہ داغ رہے گا. اس کی آڈیوز بھی لوگ سن چکے ہیں, یہ ہیرے کی انگوٹھی. عمران خان خود کہتے ہیں کہ بھائی میں کمنٹری کر کے جو ہے وہ ساری زندگی گزار سکتا تھا, بڑے اچھی طریقے سے زندگی گزار سکتا تھا, اور عمران خان تو کتابیں لکھنا شروع کر دیں اس کے بھی وہ ان کو اتنا پیسے مل جائیں گے کہ ان کو پیسے کی لالچ نہیں ہے. تو پھر یہ کون ہے جس کو ہیرو کی شوق میں عمران خان بھٹک گئے اور ہیرو کی لالچ میں. پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ یار آپ بشرا بی بی کے خلاف بات کرتے ہیں, تو میں نے تو وہ ہیرو کی انگوٹھیوں کے لیے درخواستیں نہیں دی نا.
पंजाब हुकूमत बज़दार नहीं चलाता था तो मलिक रियाज और उसका बेटे के क्या किरदार था, ये सारी चीजें सबको पता है। अच्छा ये भी एक हकीकत उमर साहब, आप इसको डिनाई नहीं कर सकते कि पीटीआई के दौर के अंदर जो वज़रा है वो अपना काम करवाने के लिए मलिक रियाज साहब के बेटे अली रियाज मलिक से खुसूसी सिफारिश करवाई। इतना उस्मान बुज़दार की हुकूमत नहीं थी जितनी अली रियाज की थी। तो ये तो हकीकत है जो हम उस वक्त भी ये बात करते थे। अच्छा मैं जरा भाई इससे इनकार नहीं कर रहे, मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं एक चीज़ है उससे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, मेरी अपनी एक राय है। जो हीरो की अंगूठी वाला जो एक ऑडियो आप लोगों ने सुनी हुई है, मैंने भी सुनी है, सबने सुनी, उसी से ये कैरेट का पता चला कि भी इतने कैरेट का होता है ये सारा कुछ। वो मलिक रियाज साहब की बेटी और मलिक रियाज साहब के दरमियान वो गुफ्तगू हुई है, वो जो ऑडियो आप एक बाहर आई थी कि वो मांग रहे ने, वो कह रहे ने, वो 5 दिन नहीं, वो 3 दिन कह रहे ने, यही बात है ना। तो मुझे ये लगता है कि शायद हो सकता है उस टाइम पे इमरान खान को इन चीज़ों का ना पता हो, या ये एक बेटी और बाप के दरमियान गुफ्तगू हो रही थी, तो इसको आप कैसे मतलब उधर लेकर जाए। इस गल नूं छड्ड दो तुसी, इस गल नूं छड्ड दो तुसी, इतने भोले नहीं हो ना, वो देखना लेते भोले ने, उन्होंने भी पता है कि खान इस जेल में जो है वो क्यों है। खैर अगर ये केसेस ना भी होते, ये केसेस ना भी होते तो बहुत सारे इस तरह के घटिया केसेस बना दिए जाते, लेकिन बात यह है कि फैक्ट्स दुरुस्त होने चाहिए। इमरान खान ने भी इक़्तिदार में आकर वो गलतियां की हैं जो नहीं करनी चाहिए थी, और ऐसे ऐसे ब्लंडर्स किए। देखिए एक तो होते हैं ना पॉलिटिकल डिसीजंस, एक होते हैं कि कोई गवर्नमेंट में आके कोई ऐसी पॉलिसी बना दी जाए जिसका उनको खमियाजा हो, वो एक अलग चीज़ होती है। एक इस तरह की चीज़ें कि यार आपको नहीं है ज़रूरत इस तरह के मामलात करने की, ये एक दाग रहेगा जब तक आप इसके बारे में बात नहीं करेंगे। खता ना करे तो फिर नवाज शरीफ भी खता करके बना के गया ना, खता करके मानता भी नहीं मान रहे ना, नहीं मान रहे ना, ये भी कह रहे हैं कि मैं सब तो जड़ा वो सादिक और अमीन है। ये कहते देखे पीका सुप्रीम कोर्ट तो सादिक और अमीन के सर्टिफिकेट है भी लेके फिर रहे ने ना। तुझे देखो अगर नवाज शरीफ को बुग्ज नहीं है ना, बुग्ज नहीं है, अगर नवाज शरीफ को एक पैमाने में हम रख रहे हैं, जरदारी साहब को एक पैमाने में हम रख रहे हैं, तो इमरान खान का भी टेस्टमनी जो है वो उसी पैमाने से गुजरना चाहिए। तो इमरान खान ने भी अपने दौरे हुकूमत में वो गलतियां की हैं, करवाई गई हैं, और यार काके ने करवाई गई ने, फिर नवाज शरीफ भी कह सकते हैं, इंसान है, खता हो जाती है। एवन फील्ड फिर तुझे ये कह सकते हो कि भाई वो तो बच्चे 18 साल की उम्र में भी नहीं थे, उनके नाम पे किसी ने करवा दी, किसी जर्नैल ने फंसाने के लिए। इमरान खान ने गलती की, जो आप ठीक कह रहे हैं, गलती करना इंसान है, खता का पुतला है, गलती हो जाती है, गलती के बाद गलती दर गलती करना ये नुकसानदेह। बिल्कुल इसमें अगर इमरान खान दोबारा आके वही हरकतें करते हैं तो फिर हम क्रिटिसाइज करेंगे ना इमरान खान को कि भाई नहीं ये किथों कैरेट आ गया था, किथों चला गया, बात करेंगे ना। ठीक है सर, ठीक है। मैं अच्छा जी, इस बात से मैं इत्तेफाक, गलतियों से जिक्र आया तो वो जो गलतियां और ब्लंडर्स करते आ रहे हैं काजी साहब का जिक्र करें ना। काजी साहब क्यों आए जी इस्लामाबाद? देखिए काजी साहब इस्लामाबाद तो आए हैं, लेकिन एक चीज़ जो इस वक्त सर्कुलेट की जा रही है और जो हुकूमत ये तासर देने की कोशिश कर रही है पीटीआई को भी, कि काजी फाइज ईसा को अगला जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाने की तजवीज़ सामने आ रही है कि बड़े फेवरेट हैं और उनको चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान राजा के होते हुए काजी की क्या जरूरत है? देखिए बात ये है कि ये तय होना बाकी है कि दोनों में सबसे घटिया कैरेक्टर कौन है। अब देखें खैर काजी फाइज ईसा अगर कुर्सी पर होते तो हम उनको इससे भी ज़्यादा सख्त अल्फाज में कहते, क्योंकि मज़ा आता वो कुर्सी पर बैठ के जवाब भी देते, वीलॉग्स तो आजकल भी देखते हैं। सिकंदर राजा साहब मेरे ख्याल से उनसे बड़ा किरदार है, क्योंकि हाजिर सर्विस है, जो गया वो गया, हमारे खाते में जो वो गया वो उसका दोबारा असल में है तो एहतसाब अदालत में होना चाहिए, जो भी होना है। नहीं अभी दोबारा आ गया ना। बहरहाल बात ये है कि इस वक्त ये डराया जा रहा है कि काजी साहब को दोबारा चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना दिया जाएगा नेक्स्ट, और इसलिए आप जो है वो बेहतर यही है कि इस सिकंदर सुल्तान राजा के साथ ही गुजारा करें, वरना काजी आ जाएगा तो फिर काजी का आपको पता है कि बैकग्राउंड क्या है। तो प्लानिंग ये है कि हुकूमत ये चाहती है कि ये सिकंदर सुल्तान राजा साहब ही कंटिन्यू करें नेक्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी, और यही अगला इलेक्शन भी करवाएं, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर तब्दील करने के हवाले से इस वक्त कोई संजीदगी नज़र नहीं आ रही हुकूमत के अंदर भी और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी, क्योंकि इस वक्त सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने सबको खुश किए रखा है, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त सहूलतकारी की है। काजी फाइज ईसा भी वो सहूलतकारी नहीं कर सके जो कि सिकंदर सुल्तान राजा ने की है, क्योंकि काजी फाइज ईसा कुछ मामलात के ऊपर उन्होंने रेजिस्ट किया है, कुछ मामलात के ऊपर, मुनाल का केस आप ले लें, इमरान खान के अलावा मामलात में उन्होंने नहीं माना। मोहसिन नकवी भी उससे ज़्यादा खुश नहीं थे, और जो उनके दौर में जो केसेस थे
جو حکومت نہیں بنوا سکی اب دوبارہ وہ امین الدین کے سامنے پیش کریں گے اور وہاں سے اپنی مرضی کا فیصلہ لے لیں گے. بہرحال خبر اس میں یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کا جو نام فلوٹ کیا جا رہا ہے نا کہ قاضی اگلا چیف الیکشن کمشنر آ رہا ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. قاضی صاحب کو پھر دوبارہ سے امید لگا کر ان کی وہی تذلیل ہونی ہے جو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے ان کے ساتھ ہوئی ہے. حکومت یہ چاہتی ہے کہ سکندر سلطان راجہ ہی چیف الیکشن کمشنر رہیں اور وہ کنٹینیو کرے. اچھا, اس حوالے اس میں کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں, وسیم ملک صاحب یہ بتا رہے تھے کہ آئینی بینچ میں کچھ ریمارکس بھی آپ نے دیکھے ملٹری کورٹس کے حوالے سے. قاضی فائز عیسیٰ کی جو ٹیم کے اہم ممبر تھے جسٹس جمال مندوقیل, جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس نعیم افغان اور جسٹس حسن رضوی بھی کسی حد تک, وہ جو تھوڑا بہت ادھر ادھر ہو رہے ہیں نا, تو یہ بھی اطلاعات آ رہی ہے کہ قاضی صاحب کو بلایا گیا ہے کہ آپ مہربانی کریں ان کو مینیج کریں کہ یہ نہ ہو کہ کہیں یہ بھی ادھر ادھر پھسل جائیں, کیونکہ یہ قاضی صاحب کی محبت میں قاضی صاحب ان کو لے کے آئے تھے نا, مسرت ہلالی وغیرہ نعیم افغان کے ان کی ٹیم کے وہ لوگ تھے. تو یہ کہا گیا ہے کہ ان کو کیونکہ وہ تھوڑا بہت ادھر ادھر پھسل رہے ہیں سپریم کورٹ میں. ویسے بھی آپ دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ سے آج کل جو خبریں آ رہی ہیں, ایوری تھنگ از ناٹ اوکے ان سپریم کورٹ, اسموتھ سیلنگ. یار رضوان صاحب میں تو اس چیز سے اتفاق ہی نہیں کرتا. دیکھیں بات یہ ہے, سمپل از دیٹ, کوئی جج ادھر ادھر پھسلنے کی کوشش کریں گے نا, اس کو یوں کان سے پکڑیں گے اٹھا کے بینچ سے باہر پھینکیں گے. چلے انہوں نے اپنی مرضی کا آئین لے آئے ہیں, بھائی جو مرضی کر لو, تسی جو کوئی مرضی کر لو. پہلے آپ لوگوں نے ٹرک کی بتی پہ لگایا بندیال صاحب کو, ہم نے بھی تصویریں لگائیں اور چیمپئن بنایا جی بندیال صاحب ڈٹے ہوئے ہیں. پھر ہم نے کہا جی بندیال صاحب کچھ نہیں کر سکے, توہین عدالت کی کارروائی انہوں نے نہیں کی. ایک بار پی ڈی ایم نے جلسہ کیا, مولوی جتھے اکٹھے ہوئے, مولانا فضل الرحمان کے لوگ وہاں پر پہنچے, توہین عدالت کی کارروائی مؤخر ہو گئی, آئین ٹوٹ گیا, 90 روز کے اندر الیکشن نہیں ہوئے. کوئی یہ سارے ججز جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, اس وقت ان کو آئین یاد نہیں آیا. کیوں؟ اس وقت یہ سارے بندیال صاحب کے خلاف کھڑے ہوئے تھے, یا قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ چیمبر ورک میں یہ ساری وارداتیں ڈال رہے تھے. پھر اس کے بعد جی قاضی فائز عیسیٰ آئے گا, بڑا انہوں نے جی بڑے آئین کے چیمپئن اور پتہ نہیں کیا کیا, وہ لیفٹسٹ ایک ہیرو تھے. پھر سب نے دیکھا کہ ان کا کیا کردار تھا. پھر اس کے بعد لوگ نے کہا جی منصور علی شاہ جو ہیں وہ سٹینڈ لیں گے, جی وہ کبھی بھی 26ویں آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی. ہمارے سامنے لوگوں نے کہا ہے کہ اگر آئینی ترمیم ہوئی اور منصور علی شاہ اگر ججز سپریم کورٹ کی چیف جسٹس نہ بنے تو لاہور ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ استعفیٰ دے دیں گے. ایسی باتیں سنی, آپ نے بھی سنی, ہم نے بھی سنی. لوگوں کو جسٹس شاہ کی بتی کے پیچھے لگایا. پھر جسٹس شاہ صاحب بھی خاموش ہو گئے, انہوں نے بھی وقت کے ساتھ کمپرومائز کر لیا. پھر یا افریدی کو بنا دیا, اور اب دوبارہ ہم جسٹس شاہ کی بتی کے پیچھے لگائیں. یہ سارے اپنی کرسی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں جو کچھ بھی کر رہے ہیں. ان کا آئین کے ساتھ, ان کا قانون کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ججز ہیں تو یہ لوگوں کو بیوقوف بنائیں گے, یہ اپنی کرسی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے. ان سے کوئی توقع نہ لگائیں, یہ بانجھ عدلیہ ہے اور بانجھ عدلیہ سے انصاف کی توقع آپ نہیں کر سکتے. سسٹم کے خلاف جو ریزسٹ کرتا ہے اس کو ایک وہ ملتی تو ہے, اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے کسی بھی حد تک. بندیال نے نہیں کیا, جب نہیں کیا تو نواز شریف کو بھی اپریشیٹ, جب نہیں کیا تو نہیں کیا. اب جب منصور علی شاہ اگر وہ تھوڑا سا سپیس لے کے اور وہ ایک طریقے سے عدلیہ کی آزادی کے لیے, آئین کی بالادستی سر عدلیہ کی آزادی کے لیے نہیں, رضوان صاحب 90 روز کے اندر سن لیں میری یار سن لیں, 90 روز کے اندر انتخابات نہیں ہوئے, آئین ٹوٹا, وہ نہیں کھڑے ہوئے. 26ویں آئینی ترمیم آئی, جوڈیشری جو ہے وہ کمپرومائز ہوئے, وہ نہیں کھڑی ہوئے. وہاں پر عدلیہ کی آزادی جو ہے وہ کمپرومائز ہو رہی تھی. اب تو اتنی اپنی ذات کی جنگ ہے یار, اب عدلیہ کی آزادی نہیں ہے. جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سسٹم کے خلاف اگر کوئی لڑائی ہو, اس حکومت کو ابھی لات لگے گی. شہباز شریف سڑکوں پر ہوں گے, نواز شریف سڑکوں پر ہوں گے, مریم نواز کہے گی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہمیں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. ہم کہیں گے کہ یار وہ ٹھیک ہے, وہ تو ان کی ذاتی جنگ ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا, سسٹم کے خلاف آپ تب لڑیں گے. عمران خان 2018 میں اس وقت غلط کیا, انہوں نے فوج کے کندھے پہ بیٹھ کے, تو اب دوبارہ نہیں اگر کریں گے تو ہم مانیں گے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ 2018 میں فوج کے کندھے پہ آئے تھے تو آپ کس منہ سے بات کریں. اسی وجہ سے اگر ماضی میں جسٹس منصور علی شاہ ایک سراغ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا, اگر دیکھیں پھر تو وہی آپ معیار ان کے لیے بھی طے کر سکتے ہیں نا. اگر کسی نے ماضی میں غلط کردار, جو ہم نے بہت دفعہ اس کو کہا کہ یار غلط تھا, 90 روز میں الیکشن نہیں ہوئے, اس کے اصل تو عطر من اللہ اور منصور علی شاہ تھے نا. لیکن اب اگر وہ کھڑے ہیں کسی حد تک تو ان کے کھڑے ہیں بھائی, ذاتی کرسی کے لیے کھڑے ہیں. دیکھیں رضوان صاحب, یہ قوم بہادروں کو پسند کرتی ہے, یہ قوم ریزسٹنس کرنے والوں کو پسند کرتی ہے, ان کو ہیرو بناتی ہے, ان کو سر کا تاج بناتی ہے. لیکن شرط صرف یہ ہے کہ وہ بہادری اور ریزسٹنس قوم کے لیے ہونی چاہیے, وہ اس ملک کے آئین کے لیے ہونی چاہیے, اپنے ذات کے لیے نہیں ہونی. نواز شریف کی دم پر پاؤں آتا ہے تو وہ بھی بہادر بن جاتا ہے. یا افریدی
کی جگہ یہی سروسز منصور علی شاہ پیش کر دیتے تو شاید منصور علی شاہ کیوں، منصور علی شاہ تو ڈارلنگ تھے نا، منصور علی شاہ کیوں وہی 12 جولائی کا فیصلہ مخصوص نشستوں کا انہوں نے ٹھیک فیصلہ دیا. تو اگر یہ قاضی وہ جو وہ کب دیا یا جب بھی دیا تو صحیح نا، جب اپنی کرسی گئی، جب آئین ٹوٹا آئین کے لیے نہیں کھڑا ہوا، جب اپنی کرسی گئی تو فیصلہ دے دیا. یہ ذاتی جنگ ہے یار، ذاتی جنگ لڑنے والوں کو ہیرو مت بنائے، اس قوم کو بیوقوف مت بننے دے. منصور علی شاہ اس وقت امید ہے جی، اور ہم ان کے ساتھ اس طرح